السلام علیکم جی، میرا نام راشد کمال ہے، یہ آپ کے لیے ایک 4 ملے کا گھر لے کے آئے ہوں، ہائی کورٹ فیز 2 میں ہے جی، 3 بیڈ کا گھر ہے، 125 ڈیمانڈ ہے جی ان کی، تو آئیں آپ کو کتنے مرلے کا؟ 4 ملے کا گھر ہے، 4 ملے، اچھا 3 بیڈ کا ہے جی، تو آئیں آپ کو گھر کی وزٹ کروا دیتے ہیں اندر۔ ہاں ہوں تھی اپنا نا
کچن اچھے بنائے ہیں،